پڑا رہ جائے گا، سب ٹھان پڑا رہ جائے گا، سب ٹھان پڑا رہ جائے گا۔ بارواں حیدر آئے گا اور دنیا پہ چھا جائے گا، بارواں حیدر آئے گا اور دنیا پہ چھا جائے گا۔ اس روز سے کعبے کی چھت پر بس ایک قلم لہرائے گا، بس ایک قلم لہرائے گا، بس ایک قلم لہرائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، قل اللہ احد اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، عجل فرجهم۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ میں یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے ہاں سب سے پہلے ہماری مجلسوں ایک عادت رہی ہے کہ جب ہم کبھی بھی اپنی خوشی ہو یا غم ہو، جب اس جشن یا مجلس کی ابتدا کرتے ہیں تو سب سے پہلے کلام الہیہ سے اس کا آغاز کرتے ہیں، اس کے بعد نعت اور پھر حمد و ثنا کے اشعار یا نثر کے حوالے سے بارگاہ مولا میں عبادت پیش کرتے ہیں۔ لہذا میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزار ہوں جناب اقبال صاحب سے کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ ان کا استقبال بلند آواز سے نعرہ صلوات کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم،
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآل الأطهار بابا زبلنا
है सलवात। जश्न का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हो चुका है। अब बिल्कुल भी वक्त न लेते हुए मैं अपनी बात का आगाज़ करता हूँ कि तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए। एक मंज़र देखें, कितना सुहाना मंज़र है, और काश कि यही वो वक्त होता कि जब इमाम ज़माना जिल्लल्लाहु तआला फ़रजक का ज़हूर होता, और हम जो जश्न अभी नाव पर कर रहे हैं वो जश्न पानी पर होता और इमाम का मुसल्ला पानी पे होता। ये तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, सुकून क़ल्ब को देता है जो कवल के लिए। तमाम हम्द है, देखिए बोलिएगा तो हम भी बोलेंगे, सुनाएंगे। तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, सुकून क़ल्ब को देता है जो कवल के लिए। तो उसी के नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम कि जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। उसी के नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम कि जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, चूँकि नात के भी अशार पढ़े जाने हैं और मौलाना दिलबर रज़ा साहब को आवाज़ दूंगा नात के लिए। उनके इस्तक़बाल में शेर पढ़ रहा हूँ कि कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद। कुदरत ने, देखिए मेरी एक अकेली आवाज़ जो है शायद घाट के उस पार तक जा रही हो, आपकी एक आप सबकी आवाज़ जो है मुझ तक नहीं आ रही है। आप इतने लोग बैठे हैं, किसी की आवाज़ मुझ तक नहीं आ रही है, मेरी अकेले की आवाज़ वहाँ तक जा रही है, उस घाट पर जा रही है। तो कम से कम मुझे भी महसूस हो कि आप सुन रहे हैं मुझे, तभी मैं सुना पाऊंगा, क्योंकि मुझे भी तो लगना चाहिए कि आप सुन रहे हैं। कि कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद। कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद। तो अक्सर दर ज़हरा पे ये जिब्रील ने सोचा, पैगाम किसे दूं कि ये सारे हैं मोहम्मद, पैगाम किसे दूं कि ये सारे हैं मोहम्मद। क्यों करना हर एक दिल में उतर जाए मोहम्मद, क्यों करना हर एक दिल में उतर जाए मोहम्मद, मुमकिन ही नहीं लब पे ठहर जाए मोहम्मद। क्यों करना हर एक दिल में उतर जाए मोहम्मद, मुमकिन ही नहीं लब पे ठहर जाए मोहम्मद। उस वक्त मोहम्मद की शुआओं का असर देख जब 14 चरागों में बिखर जाए मोहम्मद, उस वक्त मोहम्मद की शुआओं का असर देख जब 14 चरागों में बिखर जाए मोहम्मद। मधक मोती रोल रही है, कानों में रस घोल रही है, मधक मोती रोल रही है, कानों में रस घोल रही है। क्या ये ज़बान मीसम की ज़बान है, कट गई फिर भी बोल रही है। क्या ये ज़बान मीसम की ज़बान है, कट गई फिर भी बोल रही है। आइए हजरात, इन्हीं मिसरों के ज़ेर साया मैं बड़े ही अदब एहतराम के साथ गुजार हूँ नात पाक के लिए जनाब मौलाना दिलबर रज़ा काज़मी साहब से गवाए और नात के अशार से मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर फरमाया। आप हजरात इनका सवाल नारा सवाल। हाज़रीन बज़्म सलाम अलैकुम। आप तमाम मवालियान हैदर करार को जश्न क़ायम बहुत बहुत मुबारक हो। देखिए, जब मजमा खामोश होता है तो उस सूरत में या तो गुब्बारे फूंक कर दाद देते हैं या तो पटाखे दाद देते हैं। नात से क्योंकि हमारे नादिर भाई की मोहब्बत है, इन्होंने नात के लिए बुला लिया है। चुनिंदा अशार 2 से 3 नात के, उसके बाद सिलसिला आगे बढ़ेगा। एक मिलजुल के पंजतनी सलवात मोहम्मद वाले मुस्तफा की उल्फत है, क़ल्ब के मदीने में। मुस्तफा की उल्फत है, क़ल्ब के मदीने में।
ارے یعنی رہتی ہے جنت ایک ہمارے سینے میں، یعنی رہتی ہے جنت ایک ہمارے سینے میں، مصطفیٰ کی الفت ہے قلب کے مدینے میں۔ اور آپ جس کشتی پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ اگر بھنور میں پھنس جائے تو فارمولہ کیا ہے؟ مصرع آپ کی سماعتوں کے نظر کر رہا ہوں، درود محمد والے محمد پر کہ گر گر بھور میں کشتی ہو اور کوئی نہ چارہ ہو، اور کوئی نہ چارہ ہو، گر بھور میں کشتی ہو، ارے گر بھور میں کشتی ہو اور کوئی نہ چارہ ہو، ارے نعت مصطفیٰ پڑھ لو جھوم کے سفینے میں، نعت مصطفیٰ پڑھ لو جھوم کے سفینے میں۔ اور یہ جو عقیدہ قائم ہے یہ ہمارے ہاں بھی ہے اور ہمارے برادر بزرگ اہل سنت کے ہاں بھی ہے۔ نبی کی ایک حدیث ہے، اس کو میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں گا، اور ایک بہترین نتیجہ اتحاد بین المسلمین کے عنوان سے اس اسٹیج سے دینا چاہوں گا۔ بطور خاص مولانا فرمائے نبی کی حدیث ہے، المسلم اخو مسلم، مسلمان کا بھائی ہے۔ آج یہ جو اختلافات ہمارے درمیان ہو رہے ہیں اسے ختم ہونا چاہیے۔ اس حدیث کو مد نظر اپنے ذہنوں میں رکھیے گا، اگر بات دل میں اتر جائے تو بولیے گا اور دل سے نکل جائے تو خاموشی سے سن لیجیے گا۔ بطور خاص نبی کی حدیث المسلم اخو مسلم، مسلمان کا بھائی ہے۔ اب مصرع آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ پہلے ہم مسلمان ہیں بعد میں شیعہ سنی، بھائی بعد میں شیعہ سنی، پہلے ہم مسلمان ہیں، ارے پہلے ہم مسلمان ہیں بعد میں شیعہ سنی، ارے نفرتیں مٹا ڈالو تلخیاں مٹا ڈالو دوریاں مٹا ڈالو تب مزہ ہے جینے میں۔ دوریاں مٹا ڈالو تب مزہ ہے جینے میں، مصطفیٰ کی الفت ہے قلب کے مدینے میں۔ اور دو مصرع اور چونکہ اس کے بعد بھی شعراء کرام ہے، زیادہ وقت نہیں لوں گا، ایک درود محمد والے محمد پر۔ دیکھیں نبی کی سیرت ہمارے لیے نمونہ عمل ہے، یہ چیز ذہن میں رکھتے ہوئے مصرع سماعت فرمائیں کہ سیرت محمد کو جو رضا بھی اپنا لے، بھائی جو رضا بھی اپنا لے، سیرت محمد کو، ارے رب قسم میں کہتا ہوں تب مزہ ہے جینے میں، مصطفیٰ کی الفت ہے قلب کے مدینے میں، ارے یعنی رہتی ہے جنت ایک ہمارے سینے میں۔ درود محمد والے دعائیں مجھ کو رسول خدا سے ملنے لگی، دعائیں مجھ کو رسول خدا سے ملنے لگی، میں پڑھ رہا تھا حدیث کے ساتھ مدینے میں، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، اٹھے گا جلد علم تازیہ مدینے میں، دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، اٹھے گا جلد علم تازیہ مدینے میں۔ دل کے حرفوں کی حکایات علی جانتے ہیں،
जनाब बिलाल काज़मी साहब कहते हैं कि दिल के ये जो भर देते हैं दामन को तलब से पहले, बात सच्ची ना होगी तो न बोलिएगा, कि ये जो भर देते हैं दामन को तलब से पहले, ये जो भर देते हैं दामन को तलब से पहले अपने सायल के ख्यालात अली जानते हैं। ये जो भर देते हैं दामन को तलब से पहले अपने सायल के ख्यालात अली जानते हैं। तो हाल पूछा तो यही पैकर आदम ने कहा, हाल पूछा तो यही पैकर आदम ने कहा, मुझसे बेहतर मेरे हालात अली जानते हैं। हाल पूछा तो यही पैकर आदम ने कहा, मुझसे बेहतर मेरे हालात अली जानते हैं। आइए हजरात, मैं नहीं शेर अशार के ज़ेरे साया गुज़ार हूँ जनाब काज़िम साहब से, जो आए काज़िम साहब। फैज़ान सल्लल्लाहु से गुजारिश है। मैं गौहर साहब, गौहर सुल्तानपुरी कहते हैं कि क्या बताऊं आपको कितना बड़ा दिल हो गया, क्या बताऊं आपको कितना बड़ा दिल हो गया। जिनके बच्चे आली कहते हैं, मुलाहिज़ा फरमाए, उनके लिए ये शेर हदिया कर रहा हूं कि क्या बताऊं आपको कितना बड़ा दिल हो गया, मेरा बेटा या अली कहने के काबिल हो गया। क्या बताऊं आपको कितना बड़ा दिल हो गया, क्या बताऊं आपको कितना बड़ा दिल हो गया, मेरा बेटा या अली कहने के काबिल हो गया। तुम मातमी थे, महवे मातम मेरा बेटा उस घड़ी, छोड़कर उंगली मेरी हल्के में शामिल हो गया, छोड़कर उंगली मेरी हल्के में शामिल हो गया। आइए हजरात, मैं नहीं अशार के ज़ेरे साया फैज़ान सल्लल्लाहु से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो आए और मदह मौला में नजराने की इज़्ज़त पेश करें। आप हजरात इनका इस्तक़बाल नारे सलावत। आप सभी को 12वें इमाम की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। उनकी शान में चंद अशार पेश कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं कि सहर करीब अंधेरों को दूर होना है, सहर करीब अंधेरों को दूर होना है, जलील दुश्मन दी को जरूर होना है, जलील दुश्मन दी को जरूर होना है। बता रही है ये तब्दीलियां जमाने की, बता रही है ये तब्दीलियां जमाने की, किसी वली का यकीनन ज़हूर होना है, किसी वली का यकीनन ज़हूर होना है। कि नमाज रोज़ा भी बाकी, अजान बाकी है, नमाज रोज़ा भी बाकी, अजान बाकी है। तू फैले पंजतन सारा जहान बाकी है, तू फैले पंजतन सारा जहान बाकी है। ज़हूर होगा कब उनका जो मेरे हादी हैं, ज़हूर होगा कब उनका जो मेरे हादी हैं। इनसे इस इंतजार में सुबह शाम बाकी है, इस इंतजार में सुबह शाम बाकी है। कि मैं ये नहीं कहता कि मुझे प्यार नहीं है, मैं ये नहीं कहता कि मुझे प्यार नहीं है। फरियाद तुम्हारा कोई बेकार नहीं है, फरियाद तुम्हारा कोई बेकार नहीं है। सुनता हूँ, तड़पता हूँ, पर मजबूर हूँ मैं भी, आने से अगरचे मुझे इनकार नहीं है, आने से अगरचे मुझे इनकार नहीं है। मैं आज ही आ जाऊँ मुझे आर नहीं है, मैं आज ही आ जाऊँ मुझे आर नहीं है। लेकिन मेरा लश्कर अभी तैयार नहीं है, लेकिन मेरा लश्कर अभी तैयार नहीं है। कि हर रात इब्ने हैदर और ज़हरा की याद हो, हर रात इब्ने हैदर और ज़हरा की याद हो, हर दिन ज़हूर वली व आका की आस हो, हर दिन ज़हूर वली व आका की आस हो। और ईद आ गई मौला नहीं आए, और ईद आ गई मौला नहीं आए। बस ये ख्याल और दर्द वो आलम साथ साथ हो, बस ये ख्याल और दर्द वो आलम साथ साथ हो। सलवात पढ़ो। एक मनक़बत पेश करो, समाअत फरमाएं। हाल गम सुनाएंगे जब इमाम आएंगे, हाल गम सुनाएंगे जब इमाम आएंगे, ज़ख्म दिल दिखाएंगे
جب امام آئیں گے زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے کہ زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے شام و کوفہ کرب و بلا ہم بھلا نہیں سکتے از سقیف تائی دم غیر سے نہیں پہنچے جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے ایک ایک چکائیں گے ایک ایک چکائیں گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے کہ شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر منصب نبوت پر سیدہ کی عصمت پر مرتضیٰ کی احمد سے مختصر نیابت پر اور جن کو شک ہے بارہ پر باروے کی غیبت پر جن کو شک ہے بارہ پر باروے کی غیبت پر سب ہی مار کھائیں گے سب ہی مار کھائیں گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے کہ نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے نام پر صحابہ کے کام فاسقوں جیسے نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے اور نام پر صحابہ کے کام مشرکوں جیسے سب ہی منہ چرائیں گے سب ہی منہ چرائیں گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے کہ الاجل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا الاجل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا کیا ہے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا کیا ہے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا سبت جعفر اپنا تو کل یہی سرمایہ ہے سبت جعفر اپنا تو کل یہی سرمایہ ہے حمد و نعت و سوز و سلام اور منقبت نوحہ ہم یہی سنائیں گے ہم یہی سنا
आएंगे जब इमाम आएंगे। सवाल मौला सलामत रखे। उम्रों में यकीनन जिन उम्रों में है ज़िक्र आले मोहम्मद का ये फैज़ है, और यकीनन ये अगर ये कहा जाए कि ये सारा क्रेडिट जो जाता है वो आले बैत को जाता है, या उससे बदल कर ये कह दो कि इसका सारा क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो वो माँ को जाता है। कि अगर माँ ने परवरिश में, अगर माँ ने आगोश में बच्चे को आगाज से जिक्र अहले बैत, मधे अहले बैत के कसीदे न सुनाए होते तो ये बच्चे मधे अहले बैत यहाँ ना किए होते। तो एक नारा मैं लगाऊंगा, देखता हूँ सबके सब शरीक होकर आमद इमाम ज़माना अल्लाह ताला फरजत की इस्तक़बाल करेंगे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी। सारे लोग शरीक होकर बोले लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी। नारे सलात मोहम्मद। या रब इमाम असर की सरकार चाहिए, या रब इमाम असर की सरकार चाहिए, या रब इमाम असर की सरकार चाहिए, फिर दीन मुस्तफा को मददगार चाहिए। या रब इमाम असर की सरकार चाहिए, फिर दीन मुस्तफा को मददगार चाहिए। नस्ले जवान हो गई इब्ने ज़ियाद की, मजलूमियत को फिर कोई मुख्तार चाहिए। नस्ले जवान हो गई इब्ने ज़ियाद की, मजलूमियत को फिर कोई मुख्तार चाहिए। आइए हज़रात इन्हीं मिसरों के ज़रिए साया में गुज़ार हो जनाब ताज़ीम साहब से कि वो आए और मधे मौला में नजराने की कोशिश करें। आप हज़रात इनका इस्तक़बाल ला रहे सलावत से। हाज़रीन महफ़िल सलाम अलैकुम। शेर देखेंगे आपके सामने पेश कर रहा हूँ। फिर उसके बाद पाँव में जुम्बिश कभी न हो। शेर पहुँच गए तो इंशाल्लाह कोई खामोश नहीं बैठेगा। शेर देखेंगे। फिर उसके बाद पाँव में जुम्बिश कभी न हो, कि फिर उसके बाद पाँव में जुम्बिश कभी न हो। अरे करबो बला तो जाऊं मगर वापसी न हो। करबो बला तो जाऊं मगर वापसी न हो। तो ये सोच कर किया करो मेहंदी का तज़किरा। ये सोच कर किया करो मेहंदी का तज़किरा। जो सांस ले रहे हो कहीं आखिरी न हो। तो ये सोच कर किया करो
مہندی کا تذکرہ جو سانس لے رہے ہو کہیں آخری نہ ہو. باز بلند نعرہ صلوات. مصرع جو اب پڑھوں گا میں اپنے کلام کا. مصرع جو اب پڑھوں گا میں اپنے کلام کا. عنوان ہے وہ آج کی پاکیزہ شام کا. عنوان ہے وہ آج کی پاکیزہ شام کا. تو دنیا کو انتظار ہے محشر کا دوست. تو دنیا کو انتظار ہے محشر کا دوست. تو محشر کو انتظار ہے میرے امام کا. محشر کو انتظار ہے میرے امام کا. محمد والے محمد صلوات. ایک قصیدے کے 3-4 اشعار آخری کے آپ کے سماعت کے حوالے پیش کر رہا ہوں, دیکھیں گے. آنے والا پردے سے جب آئے گا, آنے والا پردے سے جب آئے گا, گھر گھر پہ غازی کا علم لہرائے گا. آنے والا پردے سے جب آئے گا گھر گھر پہ غازی کا علم لہرائے گا. تو پہلو میں سونے والے ہوشیار رہے, پہلو میں سونے والے ہوشیار رہے. قبر سے بھی مردوں کو اٹھایا جائے گا. آنے والا پردے سے جب آئے گا تو تیغ علی بڑھ بڑھ کے کہے گی میدان میں. تیغ علی بڑھ بڑھ کے کہے گی میدان میں. بھاگنے والے بچ کے کہاں تو جائے گا. آنے والا پردے سے جب آئے گا. آنے والا پردے سے جب آئے گا گھر گھر پہ غازی کا علم لہرائے گا. اور یہ شعر بتاؤ خاص کہ منکر زہرا جل جل کے مر جائیں گے. منکر زہرا جل جل کے مر جائیں گے. سچا مومن اس دن عید منائے گا. سچا مومن اس دن عید منائے گا. تو پھر فتووں کے کاروبار نہیں ہوں گے. پھر فتووں کے کاروبار نہیں ہوں گے. دین نبی کا وارث دین سکھائے گا. آنے والا پردے سے جب آئے گا. اللہ وارث یہ قوم نہیں ثابت ہوگا. لا وارث یہ قوم نہیں ثابت ہوگا. لا
تلوار سے یہ قوم نہیں ثابت ہوگا، ہر مومن کا دعویٰ سچ ہو جائے گا، آنے والا پردے سے جب بڑے ادب احترام کے ساتھ گزار ہوں علی جناب مولانا عروج حافظ صاحب سے، علی جناب مولانا عروج حافظ صاحب سے گزارش ہے کہ روائیں، اور عروج حافظ صاحب آ رہے ہیں، آپ حضرات ان کا استقبال نعرہ سلوات سے کریں۔ شاعر کہتا ہے کہ پھر خوش ہر ایک صاحب ایمان ہو گیا، پھر خوش ہر ایک صاحب ایمان ہو گیا، جو منکر ولا تھا پریشان ہو گیا، پھر خوش ہر ایک صاحب ایمان ہو گیا، جو منکر ولا تھا پریشان ہو گیا۔ تو حیدر کے دشمنوں پہ تو بجلی سی گر گئی، حیدر کے دشمنوں پہ تو بجلی سی گر گئی، من کنت کا غدیر میں اعلان ہو گیا، حیدر کے دشمنوں پہ تو بجلی سی گر گئی، من کنت کا غدیر میں اعلان ہو گیا۔ تو پالا نبی کو جس نے وہ کافر لگا تمہیں، پالا نبی کو جس نے وہ کافر لگا تمہیں، پالا جو چھوڑ کر وہ مسلمان ہو گیا، پالا نبی کو جس نے وہ کافر لگا تمہیں، بھاگا جو چھوڑ کر وہ مسلمان ہو گیا۔ آئیے حضرات انہیں مصروں کے ذرا سایہ بڑے ادب احترام کے ساتھ گزارش ہے جناب اشرف صاحب سے کہ وہ آئے اور مجھے مولانا نذرانہ عقیدت پیش کریں، آپ حضرات ان کا استقبال نعرہ صلوات سے کریں۔ ایک سلوات پڑھ دیں۔ آقا جائیے مولا جائیے، منتظر آج سارا جہاں ہے، آپ آ جائیے، جانشین نبی، جانشین نبی، آپ ہی کا یہ عرض و سما ہے، آقا جائیے۔ کعبہ بھی تیرا یوں ویران ہے، امت بھی ساری پریشان ہے، کعبہ بھی تیرا یوں ویران ہے، امت بھی ساری پریشان ہے، آپ ہی آئیں گے، آپ ہی آئیں گے تو بسے گا یہ سارا جہاں ہے، آقا جائیے۔ مولا یہ تیرے جو حبدار ہیں، مشکل میں سارے گرفتار ہیں، مولا یہ تیرے جو حبدار ہیں، مشکل میں سارے گرفتار ہیں، عسکری کے ثمر
کری کے سمر سرنگو آج سارا جہاں ہے آقا جائیے مانا کہ ہم سب گنہگار ہیں معافی کے مولا طلبگار ہیں مانا کہ ہم سب گنہگار ہیں معافی کے مولا طلبگار ہیں ہم تیرے ماتمی ہم تیرے ماتمی ہر رضادار نوحہ کنا ہے آقا جائیے مہندی کو بھیجے اے رب جلی آباد کعبہ کو دیکھے یقین مہندی کو بھیجے اے رب جلی آباد کعبہ کو دیکھے یقین تربت فاطمہ تربت فاطمہ نے پکارا اصحب و زماں ہے آقا جائیے جانشین نبی جانشین نبی آپ ہی کا یہ عرض و سما ہے آقا جائیے آ جائیے یہ جب مناجات پڑھ رہے تھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ سامنے سے امام آ رہے ہیں دیکھ لیں آپ خود بھی پلٹ کر دیکھ لیں کہ اتنا سہانا منظر ہے یہ دریا کے کنارے جشن امام زمانہ ہے یقیناً بڑی خوبصورت آواز ہے بڑا خوبصورت لہجہ ہے آپ کا میں بلا کسی تمہید کے گزار ہوں یاور صاحب دربندی سے کہ آئیں اور مجھے مولانا نظران حقیقت پیش کریں آپ حضرات ان کا استقبال نعرہ صلاۃ حضور صاحب تشریف لائیں حضور صاحب آپ سے گزارش ہے کہ آپ آ جائیے صلوات پڑھیں حضرت علی محمد علیہ السلام پر حاضرین محفل السلام علیکم سب سے پہلے آپ تمام مؤمنین کو وقت کے امام کی آمد پر جو بچے اوپر ہیں برائے مہربانی خاموش رہیں اور نیچے آ جائیں یا اوپر کہیں پہ چپ سے بیٹھ جائیں کیونکہ یہ بات بہت ہی برکت والا پروگرام اور نورانی پروگرام ہو رہا ہے بہت ہی ثواب ہے بیٹھ کے سنیں آرام سے سنیں تاکہ لگے کہ ہاں جشن نور ہو رہا ہے یہ نہ ہو کہ جشن کچھ اور ہو رہا ہے برائے مہربانی خاموش ہو کے اچھے سے سنیں شورا اکرام آپ کی بارگاہ میں نذرانہ کر پیش کر رہے ہیں آپ کے روبرو جناب اجالا زبنگی صاحب بابا سے بلند صلوات پڑھ دیں ایک قطع سماعت کریں گے کہ وارث
کرارے کو آ جانے کہ وارث ہے درے کرارے کو آ جانے دو نائب احمد مختار کو آ جانے دو تو بھاگ کے غاصب باغ فیدق جائیں گے کہاں پردہ غیب سے حقدار کو آزاد پردہ غیب سے حقداری کو آ جانے دو ایک بہترین صلوات مل جل کے پڑھیں ایک قصیدے کے چند اشعار کہ جب گل گلزار مولود دے حرم آ جائے گا مولود حرم آ جائے گا جب گل گلزار مولود حرم آ جائے گا مولود حرم آ جائے گا جب گل گلزار مولود حرم آ جائے گا آیتوں سے خانہ کعبہ سجایا جائے گا کعبہ سجایا آیتوں سے خانہ کعبہ سجایا جائے گا کعبہ سجایا جائے گا کمکمے ہوں گے درود و حمد کے ہر شاخ پر حمد کے ہر شاخ پر کمکمے ہوں گے درود و حمد کے ہر شاخ پر ہر شجر پر سورہ اخلاص لکھا جائے گا ہر شجر پر سورہ اخلاص لکھا جائے گا اخلاص لکھا جائے گا صلوات پڑھ دیں جب گل گلزار مولود حرم آ جائے گا مولود حرم آ جائے گا آیتوں سے خانہ کعبہ سجایا جائے گا کعبہ سجایا جائے گا پیش کر دے گی اسے اپنے خزانوں کو زمین اس کی خدمت میں سمندر بن کے دریا جائے گا بن کے دریا جائے گا اس کی خدمت میں سمندر بن کے دریا جائے گا بن کے دریا جائے گا اور یہ شعر بطور خاص کہ فخر فرمائیں گے عیسیٰ
کے مامون میں کے مامون میں فخر فرمائیں گے عیسیٰ آکے مامون میں جب امامت کے لیے فخر مسیحا جائے گا فخر مسیحا جائے گا صلوات پڑھ دیں محمد جب الٹ دے گا نقاب چہرہ روشن وہ چاند چہرہ روشن وہ چاند جب الٹ دے گا نقاب چہرہ روشن وہ چاند چہرہ روشن وہ چاند جب الٹ دے گا نقاب چہرہ روشن وہ چاند سنگ اسود کے بھی چہرے پر نکھارا جائے گا پر نکھارا جائے گا محمد وعلی محمد قصیدے کے چند شعر بابا سے بلند صلوات پڑھ دیں محمد چوکھٹ کو علی کے دیکھ کے پھیرا زمانے والے ہیں چوکھٹ کو علی کے دیکھ کے یوں حیرا زمانے والے ہیں یہ کیسے زمین پر لوگ ہیں جو جنت کو چلانے والے ہیں یہ کیسے زمین پر لوگ ہیں جو جنت کو چلانے والے ہیں مولا کے فضائل دنیا میں جن لوگوں کو بھی کھلتے ہیں ہاتھوں سے سنبھالے دل اپنا اندر ہی اندر جلتے ہیں ہم نعرہ حیدر سے ان کا اب درد بڑھانے والے ہیں خیر زمانے والے ہیں آخری شعر لکھ لیں کہ سردار علی سے مانگتے ہیں کوئی بھی کمی ہوتی ہی نہیں سردار علی سے مانگتے ہیں کوئی بھی کمی ہوتی ہی نہیں وہ چیز بھی مل جاتی ہے کہ جو قسمت میں لکھی ہوتی ہی نہیں یہ آدم کی مٹی سے نہیں آدم کو بنانے والے ہیں چوکھٹ کو علی کے دیکھ کے جزاک اللہ بڑے اچھے اشعار سنا رہے تھے یامر صاحب مجھے حکم ہوا ہے کہ ناظر صاحب جو ہے آپ مختصر پڑھیے گا اور یہ بات میں شعراء سے نہیں کہہ سکتا ہوں
इस चीज़ का ख्याल शोरा को खुद रखना होगा, मगर मुझसे कहा गया है इसलिए मैं ख्याल रखूँगा। और बिना किसी तमहीद के मैं गुजार हूँ जनाब मेराज साहब से कि वो आए और मज़े मौलाना नजराने खिदमत पेश करें। आप हज़रात में इस्तकबाल आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को आज के जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मुबारक हो आपको भी। चार मिसरे के मुफ्ती तू भी एक दिन देखना जब वो आया होगा। ए मुफ्ती तू भी एक दिन देखना जब वो आया होगा, मेरे मौला के सीने पे भी मातम का निशान होगा। जो जहाँ खड़ा है वहीं से शरीफ हो जाए। ए मुफ्ती तू भी एक दिन देखना जब वो आया होगा, मेरे मौला के सीने पे भी मातम का निशान होगा। इमामे मेहदी दौरा के आने के हैं दो मतलब, हमारी ईद होगी और तेरा 40वां होगा। इमामे मेहदी दौरा के आने के हैं दो मतलब, इमामे मेहदी दौरा के आने के हैं दो मतलब, हमारी ईद होगी और तेरा 40वां होगा। बतौर खास चार विषय ये जो दुनिया में बम्बान नजर आते हैं, ज़हूर हक के तो आसार नजर आते हैं। ये मुसलमान नहीं मस्जिद को उड़ाने वाले इब्ने मुल्जिम के रिश्तेदार नजर आते हैं, इब्ने मुल्जिम के रिश्तेदार नजर आते हैं। ये जो दुनिया में बम्बान नजर आते हैं, ज़हूर हक के तो आसार नजर आते हैं, वो मुसलमान नहीं मस्जिद को उड़ाने वाले इब्ने मुल्जिम के रिश्तेदार नजर आते हैं। चार मिसरे शायद तो मेरी बात हो नाजिश भाई, दिलबर भाई, कि हम लोग मौला हुसैन को गरीबुल वतन कहते हैं, नहीं कहना चाहिए दलील के साथ कि इश्क़ अली सभी से संभाला नहीं गया। इश्क़ अली सभी से संभाला नहीं गया, बादे नबी अली है हमारा यकीन है। इश्क़ अली सभी से संभाला नहीं गया, बादे नबी अली है हमारा यकीन है। शब्बीर को मैं कैसे गरीबुल वतन कहूँ, अकबर के नाम करबला की जमीन है। शब्बीर को मैं कैसे गरीबुल वतन कहूँ, शब्बीर को मैं कैसे गरीबुल वतन कहूँ, अकबर के नाम करबला की जमीन है, अकबर के नाम करबला की जमीन है। कि कोई प्यासा न लौटे अलकमा से इसलिए मेराज, फकत इस वास्ते साहिल पे मौला मेरा लेटा है। कोई प्यासा न लौटे अलकमा से इसलिए मेराज, फकत इस वास्ते साहिल पे मौला मेरा लेटा है। कहे बाबुल हवाए शेर हैदर को नहीं क्यों कर, कटे हाथों से मांगो एक तो 100 बार देता है। कहे बाबुल हवाए शेर हैदर को नहीं क्यों कर, कटे हाथों से मांगो एक तो 100 बार देता है। कि चार मिसरे के चश्मे जमजम की तरह एक चश्म भी होता वहाँ, चश्मे जमजम की तरह एक चश्म भी होता वहाँ। पाँव मख्तल में जो पड़ जाता अगर बेशीर का, पाँव मख्तल में जो पड़ जाता अगर बेशीर का, तो ही सजदों ने बचाया दीन खालिक का वजूद, तो ही सजदों ने बचाया दीन खालिक का वजूद। आखिरी सजदा अली का, आखिरी शब्बीर का, तो ही सजदों ने बचाया दीन खालिक का वजूद। आखिरी सजदा अली का, आखिरी शब्बीर का। बात का सहारा दे। चार मिसरे के भाइयों भाई से इस दर्जा वफादार बनो, भाइयों भाई से इस दर्जा वफादार बनो, बावफा कह के तुम्हें खुद ही बुलाएं अब्बास। भाइयों भाई से इस दर्जा वफादार बनो, बावफा कह के तुम्हें खुद ही बुलाएं अब्बास। इसलिए नेज़े बसर गाजी का ठहरा ही नहीं, भाई जो ठहरे तो ताज़ीम को आए अब्बास। इसलिए नेज़े बसर गाजी का ठहरा ही नहीं, इसलिए नेज़े बसर गाजी का ठहरा ही नहीं, भाई जो ठहरे तो ताज़ीम को आए अब्बास। के लश्कर शाम से गाजी ने इशारे में कहा, हुक्म सरवर है जो तलवार चलाई न गई। लश्कर शाम से गाजी ने इशारे में कहा, हुक्म सरवर है जो तलवार चलाई न गई। इस कदर खौफ था गाजी का सितमगारों में, हाथ थे कर चुके हाथों से तराई न गई। इस कदर खौफ था गाजी का सितमगारों में, हाथ थे कर चुके हाथों से तराई न गई। आखिरी के इसीलिए तो है प्यासों से डर रहा सूरज, वो तशनगी में भी जालिम पे मुस्कुराते हैं। इसीलिए तो है प्यासों से डर रहा सूरज,
وہ تشنگی میں بھی ظالم پہ مسکراتے ہیں. بھلا ہو پیاس کا احساس کیوں انہیں معراج جو روزے دار سبق کربلا سے پاتے ہیں, جو روزے دار سبق کربلا سے پاتے ہیں. سبحان اللہ. حبیب و مسلموں مختار ہونا چاہیے, حبیب و مسلموں مختار ہونا چاہیے, حبیب و مسلموں مختار ہونا چاہیے, لشکر اسلام یوں تیار ہونا چاہیے, حبیب و مسلموں مختار ہونا چاہیے, لشکر اسلام یوں تیار ہونا چاہیے. آ رہی ہے مسجد اقصیٰ سے نازش یہ صدا, مہدی دورہ کی پھر سرکار ہونا چاہیے, مہدی دورہ کی پھر سرکار ہونا چاہیے. آئیے حضرات انہیں مصروں کے زیر شاعر میں گزار ہوں جناب شہزاد صاحب سے کہوائے اور مدھیہ مولانا نذرانہ کی پیش کریں. آپ حضرات ان کے استقبال اللہ علیہ وسلم. جناب آصف گوپالپوری صاحب سے, آصف گوپالپوری صاحب سے. حاضرین محفل السلام علیکم. جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. 4 منٹ سے بتا دیں وقت کافی ہو گیا ہے, لہذا شعراء سے بھی گزارش ہے کہ آج دیتا ہوا احساس اٹھا لائے ہیں, یعنی دریا سے فقط پیاس اٹھا لائے ہیں, تو نہر کے جسم کو قبضے میں رکھو شوق سے تم, نہر کی روح تو ابا نہر کے جسم کو قبضے میں رکھو شوق سے تم, نہر کی روح تو عباس اٹھا لائے ہیں. ایک مل جل کے صلوات پڑھیں بس. ایک مطلع اور 2 سے 3 شعر کافی جلدی کر دیں. یہ عزاداری سرے عرش خدا لے جائے گی, یہ عزاداری سرے عرش خدا لے جائے گی, میرے دل کو تازیہ خانہ بنا لے جائے گی, میری آنکھیں اپنی پلکوں پر سجا کر ایک دن, میری آنکھیں اپنی پلکوں پر سجا کر ایک دن, سیدہ کے سامنے اشک عزا لے جائے گی. تو اس قدر پھیلی ہے نورے عسکری کی روشنی, عسکری کی روشنی, اس قدر عسکری کی روشنی, آگ کے سورج کی کرن ان سے ضیاء لے جائے گی. عسکری کے لال کی آمد یقین ہے ایک دن, آمد یقین ہے ایک دن, عسکری کے لال کی آمد یقین ہے ایک دن, مصطفیٰ کے دین کی قسمت جگا لے جائے گی. آخری شعر بطور خاص. غیب سے مولا یہ بولے دل میں رکھو اطمینان, دل میں رکھو اطمینان. غیب سے مولا یہ بولے دل میں رکھو اطمینان,
دریا دل عریضے میں چھپا لے جائے گی موج دریا دل عریضے میں چھپا لے جائے گی میرے دل کو تازیہ خانہ بنا لے جائے گی بہت بہت شکریہ اٹھایا جائے گا ایسا لگ رہا ہے کہ کوہ طور پر جشن نور ہو رہا ہے کہ جب خدا کے حکم سے پردہ اٹھایا جائے گا سب سے پہلے عاشقوں کو آزمایا جائے گا جب خدا کے حکم سے پردہ اٹھایا جائے گا سب سے پہلے عاشقوں کو آزمایا جائے گا تو کربلا والے ہیں جیسے ویسے پروانے بنو سن رہا ہوں پھر چراغوں کو بجھایا جائے گا کربلا والے ہیں جیسے ویسے پروانے بنو سن رہا ہوں پھر چراغوں کو بجھایا جائے گا آپ کا جانا پہچانا چہرہ آپ کا پسندیدہ لہجہ میری مراد ہے جناب اطہر بھی پوری صاحب سے کہ وہاں اور مدھے مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں آپ حضرات کے استقبال نعرہ سلوات سے کریں السلام علیکم آپ سبھی کو مجلس کی طرف سے بہت بہت مبارک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین ببیان امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام صلوات پیش کر رہا ہوں سمجھتے ہیں دل و نظر پہ تیرا ہے تیرا واجب ہے دل و نظر پہ تیرا ہے تیرا واجب ہے میں مستحب نہیں کہتا یہ کام واجب ہے دل و نظر پہ تیرا ہے تیرا واجب ہے کہ سلام اس لیے کرتا ہوں آپ کو مولا میں جانتا ہوں سلام جواب میں جانتا ہوں سلام جواب واجب ہے واجب صلوات کون کہتا ہے امام دو جہاں پردے میں ہے کون کہتا ہے امام دو جہاں پردے میں ہے کون کہتا ہے امام دو جہاں پردے میں ہے اپنی آنکھوں پر ہے پردہ وہ کہاں پردے میں ہے اپنی آنکھوں پر ہے پردہ وہ کہاں
آنکھوں پر ہے پردہ وہ کہاں پردے میں ہے غیب موجود ہونا غیب میں موجود ہونا گر ہے پردے کی دلیل غیب میں موجود ہونا گر ہے پردے کی دلیل غیب میں موجود ہونا گر ہے پردے کی دلیل کیوں نہیں کہتے خدائے مہرباں پردے میں ہے کیوں نہیں کہتے خدائے مہرباں پردے میں ہے آخری شعر سماعت فرمائیں دور حاضر بھی عجب ہے دور حاضر بھی عجب مجبوریوں کا نام ہے دور حاضر بھی عجب مجبوریوں کا نام ہے دور حاضر بھی عجب مجبوریوں کا نام ہے نوجوان بیٹی کھلے سر بوڑھی ماں پردے میں ہے نوجوان بیٹی کھلے سر بوڑھی ماں پردے میں ہے دور حاضر بھی عجب مجبوریوں کا نام ہے نوجوان بیٹی کھلے سر بوڑھی ماں پردے میں ہے نوجوان صلوات غلاموں نے محفل سجائی ہوئی ہے تو تشریف لانا امام زمانہ صلوات جشن والی سلوات پڑھنے میں جو کرتے غلاموں نے محفل سجائی ہوئی ہے تو تشریف لانا امام زمانہ غلاموں نے محفل سجائی ہوئی ہے تو تشریف لانا امام زمانہ چلاؤ غیبات کے پردے سے کب تک نظام زمانہ امام زمانہ ہماری تمنا ہے عید پر جب حرم میں نماز جماعت کھڑی ہو ہٹا کے امام جماعت کو پیچھے امامت کرانا امام زمانہ غلاموں نے محفل سجائی ہوئی ہے تو تشریف لانا امام زمانہ نہ قرآن پڑھا ہے نہ نہج بلاغہ ہمیں کیا تعارف
ولی و خدا کا تو مانا تو نہجے بلاغا کے خطبوں سے قرآن پڑھانا امام زمانہ غلاموں نے محفل سجائی ہوئی ہے تو تشریف لانا امام زمانہ باز بلند سلام کہنا تو نہیں چاہیے تھا مگر یہ فرض بنتا ہے ہمارا کہنے کا کہ جب جشن نور ہے تو یہ جوان باہر تو کھڑا ہے. اگر جشن نور ہے کیونکہ یہ جو جشن ہے یہ جو محفلوں کا طریقہ ہے یہ جو مجلسوں کا طریقہ ہے یہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں دیا ہے اور اس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے. تو بڑی معذرت کے ساتھ اس کی حفاظت یہاں سے ہوگی وہاں سے نہیں ہوگی کیونکہ یہ ہمارا فرض بھی ہے اور میرا حق بھی بنتا ہے کیونکہ میں اسی کا کھاتا ہوں اور جس کا کھاؤ اس کا گانا اور انسان کی انسانیت کو پورا کرتا ہے. تو میں بڑی معذرت سے اپنے ہمسن اور کمسن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ جشن امام زمانہ ہے کم سے کم اپنے وقت کے امام کو آ کر جو ہے سلامی پیش کریں اور ان کی خدمت میں کم سے کم بیٹھ کر صلوات پڑھیں دور کھڑے ہو کر بات نہ کریں. صلوات پڑھیں محمد اگر وقت کے امام نے پوچھ لیا کہ میرے جشن میں تم کیا کر رہے تھے تو کیا جواب دو گے آپ نے؟ تو جشن امام زمانہ ہے. بڑی معذرت کے ساتھ میں اپنے نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ وہ کم سے کم فرش محفل پہ فرش مجلس پہ بیٹھا کریں جب بھی آیا کریں تو کیونکہ دوسری قومیں آپ سے پیغام لے کر جاتی ہیں. غلط میسج نہ دیجیے دوسری قوموں کو کہ یہ لوگ محفل کرتے ہیں اور مجلس کرتے ہیں اور باہر گھوما کرتے ہیں. یہ لوگ اندر تو بڑی اچھی اچھی باتیں ہوتی ہیں مگر یہ کیا کر رہے ہیں؟ اگر اچھی باتیں ہوتی ہیں تو فرش محفل پہ بیٹھیں. چلو آپ محمد والے محمد میں بلا کسی تکلیف کے گزار ہوں جناب شہزاد صاحب سے کروائے ہم مدھے والا میں نظران عقیدت پیش کریں. آپ حضرات کے سلمان علیہ السلام سے کہیں. ہم لوگ نہ پھنسے آپ تمام حضرات کو امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت باسعادت بہت بہت مبارک ہو. محمد وآل محمد صلوات پڑھیں حضرات. صلی اللہ محمد وآل محمد. 4 مصرے پہلے سماعت فرمائیں پھر اس کے بعد امام زمانہ علیہ السلام سے متعلق قصیدہ سماعت فرمائیں. محمد وآل محمد صلوات پڑھیں حضرات. صلی اللہ محمد وآل محمد. عبادت کو جگانے جا رہی ہیں عبادت کو جگانے جا رہی ہیں عبادت کو جگانے جا رہے ہیں جنا کو گھر بنانے جا رہی ہیں جنا کو گھر بنانے جا رہی ہیں فرشتے جا رہی ہیں
सलावत पढ़ें हजरत। देखिएगा मोहम्मद ज़माना अलैहि सलाम के मुताबिक मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत पढ़ें हजरत। मंजूर समाते के वाले इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया, इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया। पेड़ सूखा हुआ था हरा हो गया, इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया। पेड़ सूखा हुआ था हरा हो गया, इनके आने की शब में जो आई खबर। समाते पर देखिएगा हज़रत। इनके आने की शब में जो आई खबर, सुन के बीमार को फायदा हो गया। इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया। पेड़ सूखा हुआ था हरा हो गया। शेर देखिएगा कि तन्हा निकला था हाथों में लेकर अलम, तन्हा निकला था हाथों में लेकर अलम। रफ्ता रफ्ता जुलू से अज़ा हो गया, इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया। पेड़ सूखा हुआ था हरा हो गया, कि जिससे नाराज हैं दहर में सैयदा, जिससे नाराज हैं दहर में सैयदा, उससे नाराज उसका खुदा हो गया। जिससे नाराज है दहर में सैयदा, उससे नाराज उसका खुदा हो गया। इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया। पेड़ सूखा हुआ था हरा हो गया। शेर देखिएगा कि मोजिज़ा देखिए खून शबीर का, मोजिज़ा देखिए खून शबीर का। खाकी में मिल के खाके शफा हो गया। मोजिज़ा देखिए खून शबीर का, खाकी में मिल के खाके शफा हो गया। कि हुर के किस्मत बनाई है शबीर ने, हुर के किस्मत बनाई है शबीर ने। जिसने छोड़ा इन्हें हुरमुला हो, हुर के किस्मत बनाई है शबीर ने, हुर के किस्मत बनाई है शबीर ने। जिसने छोड़ा इन्हें हुरमुला हो गया। इनके आने से ये मोजिज़ा हो गया। पेड़ सूखा हुआ था हरा हो गया। कि एक बेशीर से रंग में उलझा था वो, एक बेशीर से रंग में उलझा था वो। क्या बताऊं पता लापता हो गया, क्या बताऊं
لاپتہ ہو گیا. ایک بے شیر سے رنگ میں الجھا تھا وہ, کیا بتاؤں پتہ لاپتہ ہو گیا. کہ مشکلیں میرے گھر سے روانہ ہوئی, مشکلیں میرے گھر سے روانہ ہوئی. جب علی سے میرا واسطہ ہو گیا, جب علی سے میرا واسطہ ہو گیا. آخری مقطع دیکھیے گا شعر کا کہ میری شاہی بچائی ہے شبیر نے, میری شاہی بچائی ہے شبیر نے. یہ شہزاد ان کا گدا ہو گیا, یہ شہزاد ان کا گدا ہو گیا. میری شاہی بچائی ہے شبیر نے, یہ شہزاد ان کا گدا ہو گیا. ان کے آنے سے یہ معجزہ ہو گیا, پیڑ سوکھا ہوا تھا ہرا ہو گیا. کیونکہ وہ بہت تاخیر ہو رہی ہے اور اس بورڈ کو 8 بجے تک خالی بھی کرنا ہے اور پرمیشن بھی 8 بجے تک ملا ہے. لہٰذا جو بھی شعراء کرام ہیں بہت ہی اختصاری کام کریں اور تاکہ آگے بھی چل کے ہو سکے کچھ. بلا کسی تمہید کے میں ناظر میری مراد ہے جناب میسا مدین آبادی صاحب سے, جو خود بھی ناظر ہیں. تو استقبال میں کیا شعر پڑھا جائے جو خود ناظر ہو, لہٰذا آپ بتا دیجیے استقبال نامے اس طرح آتی ہے. آپ حضرات چائے پی رہے ہیں, مصرے سے آغاز کرتا ہوں یہیں سے. چائے پی پی کے اونگنے والو, سبحان اللہ. چائے پی پی کے اونگنے والو. چونکہ بزم نور ہے اور نور سامنے ہی سورج نکل رہا ہے. چائے پی پی کے اونگنے والو, آنکھیں کھولو امام آیا ہے, آنکھیں کھولو امام آیا ہے. کس نے کتنے درود بھیجے ہیں, روز محشر جواب دے دینا, روز محشر جواب دے لینا. نعرہ سلوات. چونکہ مجھ سے گزارش کی گئی ہے ضرور پڑھ دیتا ہوں. مولائی مجمع کے اے فور ابو تراب ہے علی, بی فور باب العلم ہے علی, اور سی سے شاعر رحمان علی, اور ڈی سے دیکا محافظ علی, ای سے علم کا دروازہ علی, اور ایف سے فخر جلال علی, اور جی سے غازی سلام علی, ایچ سے حیدر کرار علی, اور وائی سے اسلام کی شان علی, جیسے جنت کا ضامن علی. اے فور ابو تراب ہے علی, اور بی فور باب العلم ہے علی, اور سی سے شاعر رحمان علی, اور ڈی سے دیکا محافظ علی, ای سے علم کا دروازہ علی, اور ایف سے فخر جلال علی, اور جی سے غازی سلام علی, ایچ سے حیدر کرار علی, اور آئی سے اسلام کی شان علی, جیسے جنت کا ضامن علی, اور کیسے کوثر کا مالک علی, ایم سے مدد الہی علی, اور ایم سے نور الہی علی, او سے وقت کی شان علی, پی سے پیغمبر کا وسیع علی, کیوں سے قرآن ناطق ہے علی, اور آخ سے رب کی برہان علی, اس سے شیر یفتح ہے علی, اور ٹی سے تکبیر خدا ہے علی, وی سے ورد زبا ہے علی, ڈبلو سے ولی اللہ ہے علی, ایکس سے ساس حق ہے علی, وائی سے اخی کی بنیاد علی, اور زد سے زارا کی شان علی. علی مختصر یہ کہ میرا رب میں علی ختم ممبر پہ ہے علی, کعبہ ہے تو سے پیغمبر پہ ہے علی, میرا رب میں علی ختم ممبر پہ ہے علی, کعبہ ہے تو سے پیغمبر
जन्नत में आए अली, हर जहाँ अली मिलेंगे न दामन बचाइए, बचना अली से है तो जान दोगे जान। काश ग़ैबत तमाम, आखिरी 3 शेर पढ़ के मैं जगह लूँगा, मुझे माहौल बनाने के लिए बुलाया गया था बस। काश ग़ैबत तमाम हो जाए, जब एक नाज़िम नाज़िम कह दे बस निज़ामत हो रही है। काश ग़ैबत तमाम हो जाए, काश ग़ैबत तमाम हो जाए, अब ज़हूरे इमाम हो जाए, अब ज़हूरे इमाम हो जाए। चूँकि दरिया के किनारे हम हैं, गैज़ से जिसको देख ले अब्बा, गैज़ से जिसको देख ले अब्बा, उसका किस्सा तमाम हो जाए, उसका किस्सा तमाम हो जाए। शेर आखिर, पाल दे तू जिसे अबू तालिब, पाल दे तू जिसे अबू तालिब, वो नबी या इमाम हो जाए, वो नबी या इमाम हो जाए। नहीं तो मैं गुज़ार हूँ जनाब राग़िब रज़ी वाजिफा से दुआएं और मदह माला में जाने की पेश करें। आप खुदा तुम्हें सफाल नारे सलावत से करें। दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, बहुत ज़िक्र अली जा अली जब होता रहेगा, कोई हंसता कोई रोता रहेगा। ज़िक्र अली जा ज़िक्र अली जब होता रहेगा, कोई हंसता कोई रोता रहेगा। उनकी किस्मत उनकी किस्मत क्या जागेगी, जो महफिल में सोता रहे। और जिनको चाहो उनको बढ़ाओ, जिनको चाहो उनको बढ़ाओ, पोंगा पंडित उनको बनाओ। और जिनको चाहो उनको बढ़ाओ, जिनको चाहो उनको बढ़ाओ, पोंगा पंडित उनको बनाओ। लाख हदीसे लाख हदीसे गढ़ के सुनाओ, जो जैसा वैसा ही रहेगा। और सुन लो ये हदीस नबी है, सुन लो ये हदीस नबी है, बोझ वाली में दोज़ख बनी है। हर दुश्मन अली का, दुश्मन अली का जलता रहा है, दोज़ख में भी जलता रहेगा। कौन बुलंदी पर है देखो, कौन
कौन बुलंदी पर है, देखो जो ऊंचा है ऊंचा रहेगा। अरे हक अली के पीछे पीछे, हक अली के पीछे पीछे दुनिया है जूती के नीचे। अरे दूर हुआ जो उनके दर से, दूर हुआ जो उनके दर से, हश्र तलक वो रोता रहेगा। अरे जिक्र अली देखो सजा है, जिक्र अली देखो सजा है, नारा अली का खूब लगाओ, नारा हैदरी। अरे कश्ती उसकी, कश्ती उसकी पार लगेगी, नादे अली जो पढ़ता रहेगा। अरे कश्ती उसकी, कश्ती उसकी पार लगेगी, नादे अली जो पढ़ता रहेगा। नादे अली पढ़िए। अरे कश्ती उसकी, कश्ती उसकी पार लगेगी, नादे अली जो पढ़ता रहेगा। ऐसा मुक़द्दर हो नहीं सकता, कोई भी राग़िब हो नहीं सकता। ऐसा मुक़द्दर, ऐसा मुक़द्दर हो नहीं सकता, कोई भी राग़िब हो नहीं सकता। अरे कतरा समुंदर हो नहीं सकता, जो दरिया है दरिया रहेगा। वाह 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 वाह। ऐसा मुक़द्दर, ऐसा मुक़द्दर हो नहीं सकता, कोई भी राग़िब हो नहीं सकता। अरे कतरा समुंदर हो नहीं सकता, जो दरिया है दरिया रहेगा। जज़ाकल्लाह, सुभानअल्लाह, बड़ी अच्छी महफिल हुई। मैं यहीं से एक कलाम पढ़ता हूँ कि कुरान वफाओं का सुनाने लगा, कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया, कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया। कुरान, सब शरीक हो जाइएगा तो अगला मिसरा पेश करूंगा। कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया, कुरान वफाओं का सुनाने लगा दरिया। सोई हुई मौजों को जगाने लगा दरिया, सोई हुई मौजों को जगाने लगा दरिया। तो खुल खुल के फरेरे से बरसने लगे बादल, अब्बास के जलवों में नहाने लगा दरिया। खुल खुल के फरेरे से बरसने लगे बादल, अब्बास के जलवों में नहाने लगा दरिया। तो रखती कफे अब्बास पे मौजों ने ज़बाने, प्यासा था बहुत प्यास बुझाने लगा दरिया। रखती कफे अब्बास पे मौजे ने ज़बाने, प्यासा था बहुत प्यास बुझाने लगा दरिया। तो तत्हीर की आयत तो कभी सूरह कौसर, अब्बास को पढ़ पढ़ के सुनाने लगा दरिया। तत्हीर की आयत तो कभी सूरह कौसर, अब्बास को पढ़ पढ़ के सुनाने लगा दरिया। तो नजरें जो मिली शेर की खूबार नजर से, नजरें जो मिली शेर की खूबार नजर से, घबरा के उठा मश्क में आने लगा दरिया। घबरा के उठा मश्क में आने लगा दरिया। तो वो देख उधर फेर ली अब्बास ने नजरें, वो देख उधर फेर ली अब्बास ने नजरें, वो देख उधर ठोकरें खाने लगा दरिया। वो देख उधर फेर ली अब्बास ने नजरें, वो देख उधर ठोकरें खाने लगा दरिया। आइए हज़रात, इन इसमें के साया में गुजार हूँ। अली जनाब मौलाना दिलबर रजा काज़मी साहब से कहवाएं और मध्य मौलाना नजराना की पेश करें। आप हज़रात इनका इस्तक़बाल नारे सलाम से। जनाब गुरफजा साहब आ गए हैं और उनसे गुजारिश है कि अस्सलाम वालेकुम। इख्तिसार को मद्देनजर रखते हुए तफसील को दरगुजर करते हुए, क्योंकि वक्त भी नहीं है,
ایک مل جل کے پنجتنی صلوات محمد وآل محمد پر. دیکھیے نبی اکرم کا فرمان ہے کنجوس وہ نہیں ہے کہ جس کے پاس مال و دولت نہیں، بلکہ سب سے بڑا کنجوس وہ ہے کہ جو آل محمد پہ صلوات میں کنجوس ہے. اور یہ بات طے ہے کہ نورانی محفل ہے تو کچھ ہوتا نہیں، اتنا ضرور ہوتا ہے درود پڑھنے سے چہرے پہ نور ہوتا ہے. جتنا آپ اپنے چہرے پہ نور لانا چاہتے ہیں اتنی بلند ترین صلوات محمد و آل محمد پر. چنندہ مصرے بطور خاص ملاحظہ فرمائے امام آئیں گے. کیوں آئیں گے وہ وجوہات مصروں میں بیان کیے، اختصار کے مدد بڑے بھائی. دیے ستم کے بجھانے امام آئیں گے. دیے ستم کے بجھانے امام آئیں گے. چراغ عدل جلانے امام آئیں گے. جب دنیا ظلم و جور سے بھر جائے گی تو عدل کا چراغ جلانے کے لیے امام آئیں گے. مصرع جلدی تہذیب و درخواست ملاحظہ فرمائیں چونکہ وقت نہیں ہے. علم جری کا اٹھانے امام آئیں گے. غرور ظلم کو ڈھانے امام آئیں گے. بطور خاص مصرع ملاحظہ فرمائے ایک گروپ محمد وآل محمد پر. ایک تقابل رہا ہے کہ ہم عربی ہیں تو ہم بڑھ گئے، وہ اجمی ہیں تو وہ گھٹ گئے. یہ سارے چیزیں گھٹ جائیں گی. بطور خاص مصرع عرب عجم کا غریبی کار امیری کا. عرب عجم بڑے بھائی مولانا عروج صاحب. عرب عجم کا غریبی کار امیری کا. ہر ایک فرق مٹانے امام آئیں گے. جناب فاطمہ بنت رسول کا روزہ تمام شیعان حیدر کرار کے دل کی تمنا ہے. مصرع آپ کی سماعتوں کا نظر کر رہا ہوں. جناب فاطمہ زہرا جناب فاطمہ بنت رسول کا روزہ ہمیں یقین ہے بنانے. ہمیں یقین ہے بنانے امام آئیں گے. اور یہ مصرع بطور خاص ملاحظہ فرمائے. نقاب غیب اٹھا کر ستم کے طوفان سے حسینیوں کو بچانے حسینیوں کو بچانے امام آئیں گے. اور یہ مصرع بطور خاص دل میں اتر جائے تو بولیے گا. بطور خاص ملاحظہ فرمائے. علی کی تیغ کا جن پر ادھار باقی ہے. علی کی تیغ کا جن پر ادھار باقی ہے. ارے سروں کو ان کے اڑانے سروں کو ان کے اڑانے امام. آخری مصرع بطور خاص ملاحظہ فرمائیے ایک گروپ محمد وآل محمد پر. کتاب حق میں جو نازل ہوا پیمبر پہ وہی نظام چلانے امام آئیں گے. ضرور محمد وآل محمد پر. صلی اللہ محمد وآل محمد. کیونکہ
ख़त्म हो चुका है और मैं बहुत ही अदब के साथ गुजारिश करता हूँ जो इस प्रोग्राम में बहुत ही बढ़ चढ़ के हिस्सा लिए हैं और प्रोग्राम में कोऑपरेट किए हैं। इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में बहुत ही मेहनत किया है और यकीनन ये भी ज़रूरी है उनके लिए बहुत ही मैं गुजारिश करता हूँ जनाब शाह जौहर इमाम जौहरी साहब से कि यहाँ पे आए और अरे आइए मैं मौलाना उर्दू साहब से गुजारिश करता हूँ शाह जौहर इमाम जौहरी साहब को शार पेश करें। और मैं तनवीरुल हसन खान साहब तन्नू साहब से भी गुजारिश करूँगा यहाँ पे आए और मौलाना दिलबर राय साहब से गुजारिश करूँगा कि तनवीरुल हसन खान को सलावत भेजो एक अपनी नहीं